صحرائے چولستان میں بھی سورج نے خوب گرمی برسائی، جس کی وجہ سے روزے داروں کو خاصی مشکلات درپیش رہیں۔ بہاولپور کے لوگ دن کے وقت گھروں تک محصور ہو کر رہ گئے۔ گرمی کافی ہے، شدت ہے، میرا خیال ہے 44-45 ٹیمپریچر ہوگا آج۔ اللہ پاک رحم کرے روزے داروں پہ، تمام چرند پرند پہ۔ بہاولپور میں گرمی کی وجہ سے سڑکوں پر ٹریفک نہ ہونے کے برابر رہی، روزے دار جمعے کی نماز کے لیے بھی سر اور منہ ڈھانپ کر آئے۔ سورج کی تپش سے باہر نکلنے والوں کو جلد پر چبھن کا بھی احساس ہوتا رہا۔ بہت زیادہ گرمی ہے آج بہاولپور میں، اور حد سے زیادہ۔ طبی ماہرین کہتے ہیں کہ سورج کی تپش جلد پر برے اثرات مرتب کر سکتی ہے، اس لیے شہری دھوپ سے بچاؤ کے لیے آنکھوں پر چشمے اور منہ ڈھانپ کر باہر نکلیں۔ کیمرہ مین عثمان نواز کے ساتھ محسن الملک، روہی، بہاولپور۔